السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز ومحترم ناظرین، آج کی اس ملاقات میں ہم پارہ نمبر 14 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. اس پارے کے اندر اللہ رب العالمین نے سب سے پہلی بات جو ذکر کی وہ یہ کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ جب کافر لوگ تمنا کریں گے کہ کاش وہ بھی مسلمان ہوتے. سورہ حجر سورہ نمبر 15 کی دوسری آیت جو 14ویں پارے کی پہلی آیت ہے، اللہ نے کہا ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، کافر بھی ایک دن تمنا کریں گے کہ کاش وہ مسلمان ہوتے. ہم مسلمان ہیں، آپ مسلمان ہیں، تو اس پر اللہ کا شکر ادا کریں اور صحیح معنوں میں اپنے آپ کو مسلمان بنا کر زندگی گزاریں. پھر آگے چل کر اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 9 میں قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری کا وعدہ کیا اور کہا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، بے شک ہم نے ہی اس قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اور اسی لیے آپ دیکھیں 1400 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، لیکن الحمدللہ اللہ رب العالمین کی حفاظت اور نگرانی میں ہونے کی وجہ سے اس قرآن کے اندر دشمنوں نے چاہتے ہوئے بھی ذرہ برابر بھی وہ تبدیلی نہیں کر سکے، اس لیے کہ اس کی حفاظت اللہ رب العالمین کر رہا ہے. پھر اس کے بعد آگے آیت نمبر 26 سے لے کر 44 تک انسان کی تخلیق، ابلیس کی نافرمانی، حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے سجدے کے تعلق سے بہت ساری باتیں اللہ رب العالمین نے اس حوالے سے ذکر کی ہیں کہ کس طریقے سے یہ سارا معاملہ انجام پایا، جس کو اللہ نے قرآن مجید کے کئی مقامات پر ذکر کیا ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ نے پیدا کیا اور سجدہ کرنے کا حکم دیا کہ سارے لوگ حضرت آدم علیہ السلام کا سجدہ کریں. سارے فرشتوں نے سجدہ کر لیا، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، نافرمان بن گیا، ابا واستکبر وکان من الکافرین. نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے اسے رجیم قرار دے دیا، وہ مردود ہو گیا اور اللہ کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ دشمن ٹھہر گیا. پھر آیت نمبر 51 سے 79 تک اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے یہاں آنے والے کچھ مہمانوں کا تذکرہ کیا جو انسانی شکل میں آئے تھے لیکن وہ فرشتے تھے. حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کی ضیافت، ان کی مہمان نوازی کرنا چاہا تو ان لوگوں نے کھانے سے انکار کر دیا، اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو پتہ نہیں تھا کہ یہ فرشتے ہیں. انہوں نے سمجھا کہ یہ انسان ہیں، بڑے مہمان نواز تھے، چنانچہ ان کی میزبانی کرنا چاہا لیکن ان لوگوں نے کھایا نہیں. اور بعد میں پوری حقیقت بتائی کہ ہم کس لیے آئے ہیں، حضرت لوط علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کو تباہ کرنے کے لیے. اور پھر ان فرشتوں نے جا کر حضرت لوط علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کو ایک گندے فعل میں ملوث ہونے کی سزا دیتے ہوئے ان کی پوری بستی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. پھر اس سورہ کے اخیر میں جو سورہ حجر ہے، سورہ نمبر 15، اس سورہ کے اخیر میں آیت نمبر 95 میں اللہ نے کہا انا کفیناک المستہزئین، کہ اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کی طرف سے مذاق اڑانے والوں کے لیے کافی ہیں. کون مذاق اڑانے والے؟ الذین یجعلون مع اللہ الہا آخر فسوف یعلمون، کہ جو لوگ اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھی معبود بناتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو ان قریب یہ جان لیں گے کہ ان کا انجام کیا ہونے والا ہے. اور اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون، ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ ان کی باتیں آپ کو بہت زیادہ تکلیف دیتی ہیں، تو آپ کیا کریں؟ فسبح بحمد ربک وکن من الساجدین، آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں، اس کی تعریف بیان کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے رب کے لیے سجدہ کریں. واعبد ربک حتی یاتیک الیقین، اور زندگی کی آخری سانس تک، یعنی جب تک آپ کی زندگی باقی ہے، آپ اپنے رب کی عبادت کرتے رہیں. یہ اس سورہ کے آخری آیات میں آیت نمبر 95 سے 99 تک اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اور آپ کو مشکل کے وقت کیا کرنا چاہیے اس کی تعلیم دی کہ اگر کوئی آپ کو پریشان کرتا ہے، کسی قسم کی اذیت میں آپ مبتلا ہیں، تو رب کی تسبیح کریں، تحمید کریں، سجدہ کریں، نمازیں پڑھیں اور زندگی کا مقصد عبادت کو بنا لیں اور زندگی کی آخری سانس تک اپنے رب کی عبادت کرتے رہیں. پھر اس کے بعد ایک دوسری سورہ اسٹارٹ ہوتی ہے جو سورہ نحل ہے، سورہ نمبر 16، سورہ نمبر 16. اس سورہ کے اندر چونکہ ایک شہد کی مکھی کا تذکرہ کیا اللہ رب العالمین نے،
اور اسی سے منسوب یہ سورہ ہے سورہ نحل. نحل کا مطلب شہد کی مکھی, بی بی ڈبل ای بی, اسی سے منسوب یہ سورہ ہے اسی کے نام پر. اس سورہ کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 2 سے لے کر 18 تک اللہ رب العالمین نے اپنی مختلف نعمتوں کا تذکرہ کیا, مختلف مخلوقات کا تذکرہ کیا. فرشتوں سے اسٹارٹ کر کے اللہ نے انسانوں کا ذکر کیا, جانوروں کا ذکر کیا, آسمان سے نازل ہونے والی بارش کا ذکر کیا, سورج کا, چاند کا, ستاروں کا, اور اس کے بعد سمندر کے اندر موجود کشتیوں کا, اور پھر اس کے اندر موجود مخلوقات کا, مچھلیوں کا, کہ ہم نے ان ساری چیزوں کو تمہارے لیے بنایا ہے, تمہارے لیے اے انسانوں ہم نے پیدا کیا ہے. اور پھر آسمان میں موجود ستارے کا مقصد اللہ نے بیان کیا, وعلامات وبالنجم هم يهتدون, کہ اس ستار کے ذریعے, ان ستاروں کے ذریعے لوگ اپنا راستہ تلاش کر لیتے ہیں اور اپنی منزل تک پہنچ جاتے ہیں. پھر اللہ نے ایک حقیقت بیان کی, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اللہ کی نعمتیں تو اتنی ہیں کہ اگر تم انہیں گننا چاہو, شمار کرنا چاہو, نہیں کر سکتے. لیکن اللہ پھر بھی اے انسانوں تمہارے گناہوں کو, تمہاری ناشکری کو بخشتا رہتا ہے, کیونکہ وہ بخشنے والا, رحم کرنے والا ہے. پھر اللہ رب العالمین نے آگے چل کر اور بھی کئی ساری چیزوں کا تذکرہ کیا اس پس منظر میں, انسانوں کے مکر کا, چال کا, پھر اس کے بعد جنت کا, جہنم کی ہولناکیوں کا, اور پھر اس کے بعد آیت نمبر 36 کے اندر اللہ رب العالمین نے اس بات کا تذکرہ کیا, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, کہ ہم نے ہر امت, ہر بستی, ہر علاقے میں ایک پیغمبر کو اپنی طرف سے بھیجا, اور اس کا پیغام یہ تھا, اس کی دعوت یہ تھی کہ اے لوگو, اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت کی پیروی سے اپنے آپ کو بچاؤ. پتہ چلا کہ دنیا میں ہر زمانے, ہر دور میں اللہ رب العالمین نے پیغمبر بھیجا, نبی بھیجا, رسول بھیجا, کہ جس نبی نے, جس رسول نے, جس پیغمبر نے لوگوں کو اللہ کی وحدانیت, اللہ کی توحید کی طرف بلایا اور طاغوت کی عبادت سے انہیں منع کیا, انہیں روکنے کی کوشش کی. یہ سلسلہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گیا. آپ خاتم النبیین ہیں, تمام نبیوں, تمام رسولوں کے سردار ہیں. اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہیں, لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں اور تمام نبیوں کے خاتم ہیں. اب آپ کے بعد کوئی نبی اور کوئی پیغمبر نہیں آنے والا. پھر آگے چل کر اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 43-44 میں اہل علم سے سوال کرنے کی تعلیم دی ہے, نصیحت کی ہے, کہ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, کہ اے لوگو, اگر تمہیں معلوم نہ ہو تو اہل ذکر سے, جانکار لوگوں سے پوچھ لیا کرو اگر تمہیں کسی چیز کی جانکاری نہ ہو. یعنی جس مسئلے میں, چاہے وہ دنیا کا مسئلہ ہو, دین کا مسئلہ ہو, اگر اس مسئلے میں جانکاری نہیں ہے تو بلا وجہ اپنے دماغ کو کھپانے کے بجائے اہل علم سے ڈائریکٹ سوال کر لیا کرو. شرم نہیں, حیا نہیں کہ میں بڑی عمر کا ہو چکا ہوں تو کیسے کسی سے جا کر سوال کروں, کسی کے سامنے جا کر پوچھوں. پھر اللہ نے آیت نمبر 58-59 میں بیٹیوں کی پیدائش پر بعض عرب قبائل کا رویہ ذکر کیا ہے, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ, کہ ان کے ہاں جب بچی کی پیدائش کی خوشخبری دی جاتی تھی تو ان کے چہرے سیاہ ہو جاتے تھے, وہ غصے سے لال پیلا ہونے لگتے تھے. یتوارا من القوم من سوء ما بشر به, جس چیز کی انہیں خوشخبری دی گئی تھی اس کو وہ برا سمجھتے ہوئے لوگوں سے منہ چھپا کر فرا کرتے تھے. ایمسکہ علی ہون ام یدسہ فی التراب, انہیں یہ لگتا تھا کہ مجھے بہت بڑی ذلت و رسوائی لاحق ہو گئی ہے. وہ یہ سمجھتے تھے کہ اے کاش میں مٹی کے اندر دفن ہو جاؤں, مٹی کے اندر سما جاؤں. اللہ نے کہا اللہ سا اما یحکمون, بہت ہی برا فیصلہ کرتے تھے. بیٹی بھی اللہ کی مخلوق ہے, بچی بھی اللہ کی مخلوق ہے, قدر کریں اس کی پرورش پر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری سنائی ہے. پھر آیت نمبر 68-69 میں اپنی ایک اور نعمت شہد کی مکھی کا اور اس کے ذریعے بنائے جانے والے شہد کی نعمت کا تذکرہ کیا ہے, کہ اللہ رب العالمین کے حکم سے کس طریقے سے, وَأَوْحَا رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرُشُونَ, کہ کس طریقے سے ایک مکھی مختلف پھول کا,
مختلف پیڑوں کا چکر لگاتی ہے، ان کا رس چوستی ہے اور پھر لا کر اس کا شہد بناتی ہے۔ ثم کلی من کل الثمرات فاسلکی سبل ربک ذللا یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فیہ شفاء للناس۔ اللہ نے کہا کہ وہی ایک مکھی، لیکن اس کے ذریعے مختلف ورائٹی کے الگ الگ قسم کے شہد اللہ رب العالمین بناتا ہے۔ فیہ شفاء للناس، جس کے اندر لوگوں کے لیے شفا ہے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہد کا استعمال کیا کرتے تھے، ہمیں بھی کرنا چاہیے اس نیت کے ساتھ کہ اللہ نے کہا ہے کہ شفا ہے، تو انشاءاللہ اس سے انسان کو بیماری سے شفا ملے گی۔ پھر اللہ نے آیت نمبر 74 سے 76 میں اپنی وحدانیت کی دو مثال ذکر کی ہے کہ جس طریقے سے ایک کوئی ایسا بندہ ہو جس میں کئی لوگ ساجیدار ہوں، پارٹنر ہوں، اور ایک انسان کسی ایک کے ہاں صرف کام کرتا ہو، تو جیسے یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، ایسے ہی صرف ایک رب کی عبادت کرنے والے اور کئی معبودوں کی عبادت کرنے والا انسان، یہ دونوں مل کر برابر نہیں ہو سکتے۔ اللہ رب العالمین نے توحید کا تذکرہ کیا ہے کہ اہل توحید کا مقام اہل کفر سے، اہل شرک سے کہیں زیادہ اونچا ہے، دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ پھر اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 90 میں تین کام کرنے اور تین غلط کاموں سے بچنے کا حکم دیا ہے۔ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ، اللہ عدل کا، انصاف کا حکم دیتا ہے اور احسان کرنے کا حکم دیتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ بھلائی کرو، اچھائی کا معاملہ کرو، اور وایتاء ذی القربیٰ، رشتہ داروں کو دینے کا، ان کا خیال رکھنے کا حکم دیتا ہے، اور وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، اور اللہ فحش چیزوں سے، والمنکر بری چیزوں سے، والبغی اور ظلم سے انسانوں کو روکتا ہے، منع کرتا ہے۔ یعظکم لعلکم تذکرون، اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ آیت نمبر 97 میں اللہ نے بہتر زندگی ملے گی مگر کیسے، اس سوال کا جواب دیا، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ، کہ اگر آپ اپنی دنیا کی زندگی اچھی کرنا چاہتے ہیں تو سنیں کہ جو کوئی بھی نیک عمل کرے گا، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، شرط یہ ہے کہ وہ ایمان والا ہو، اللہ کہتے ہیں ہم اس کی دنیا کی زندگی کو بہترین بنا دیں گے۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ان قریب ہم اسے اس کے عمل کا بہترین بدلہ عنایت کریں گے، اسے عطا کریں گے۔ آیت نمبر 112 کے اندر اللہ رب العالمین نے ناشکری کرنے والوں کا انجام ذکر کیا ہے کہ ایک بستی والے تھے، بڑی شان و شوکت کی، بڑے مزے کی، بڑے سکون کی، امن کی زندگی گزار رہے تھے، اللہ کی نعمتوں میں پل رہے تھے، انہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا، لیکن فکفرت بینعم اللہ، انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی، فاذاقہ اللہ لباس الجوع والخوف، تو اللہ نے انہیں خوف کا اور بھوک کا لباس پہنا دیا، جہاں مزے کی زندگی تھی، نعمتوں میں تھے، وہیں اللہ نے انہیں بھوکا کر دیا، جہاں امن میں تھے اللہ نے امن کو خوف میں بدل دیا۔ کیوں؟ بما کانوا یصنعون، ان کی حرکتوں اور ان کے اعمال کی وجہ سے۔ اس کے بعد ہمارے ہاں بہت سارے لوگ آپ دیکھیں کہ وہ کسی بھی چیز کو فوراً حلال کہہ دیتے ہیں، کسی بھی چیز کو حرام کہہ دیتے ہیں، حالانکہ حلال و حرام کسی چیز کو کہنا یہ اللہ کا اختیار ہے۔ ولا تقولوا لما تصف السنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، اے لوگو تم کسی بھی چیز کو حلال اور حرام کہتے مت فرا کرو، کیوں، ہو سکتا ہے تم کسی حرام کو حلال کہہ دو اور حلال کو حرام کہہ دو تو یہ اللہ پر جھوٹ گڑھنا جیسا ہوگا۔ ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، اور جو لوگ اللہ کے تعلق سے جھوٹی بات کہتے ہیں، پھیلاتے ہیں، ایسے لوگ کامیاب نہیں ہونے والے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے اللہ نے کہا، کئی باتیں ذکر کی، ان ابراہیم کان امۃ قانتا للہ حنیفا، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تنہا ایک امت تھے، وہ اللہ کے توحید کے داعی تھے، اللہ کو ایک ماننے والے تھے، اس کی نعمتوں پر اس کا شکریہ ادا کرنے والے تھے، اور اسی لیے اللہ نے اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا، ثم اوحینا الیک ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا،
کہ اے پیغمبر، پھر ہم نے آپ کی طرف وحی کی کہ آپ بھی حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی ملت کی اتباع کریں۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے دعوت و تبلیغ کا کیا طریقہ ہونا چاہیے اس کا تذکرہ کیا 125 نمبر کی آیت میں، ادعو الی سبیلی ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن، کہ آپ اپنے رب کے راستے کی طرف لوگوں کو دعوت دیجئے، کیسے؟ حکمت کے ساتھ، حالات کا تقاضا کیا ہے اس کو سامنے رکھ کر، والموعظۃ الحسنۃ اچھی نصیحت، اچھی بات، پیار اور محبت کے ساتھ، وجادلہم باللتی ہی احسن، اگر اس کے باوجود بھی بحث کی ضرورت پڑے، اختلاف ہو گیا تو احسن طریقے سے آپ بحث کیجئے، کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، کوئی گالی گلوچ نہیں، کسی قسم کی کوئی بات نہیں، اور اگر کوئی برا کہتا ہے تو وصبر وما صبرک الا باللہ، صبر کا دامن تھامے رہیے، اور صبر بھی اللہ کے لیے، اس لیے کہ ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، کہ جو لوگ اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں، احسان کرتے ہیں، اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کا ساتھ دیتا ہے۔ تو یہ پارہ نمبر 14 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں قرآن و حدیث کی تعلیمات کو پڑھنے، سمجھنے، ان پر عمل کرنے اور دوسروں کو اس کی جانب دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ صلی اللہ علیہ نبی الکریم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔